मुबारक हो 9 मुहर्रम और जुमा का दिन इकट्ठे आ गए हैं। ये खास दौलत वाला जुमा है। इंशाल्लाह 300 दरवाजे रिज़्क़ के ना खुले तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। ये एक आयत आपने पढ़ लेनी है। ये 500 करोड़ का वजीफा है। हर हाजत आपकी पूरी हो जाएगी। लाखों करोड़ों का कर्ज भी होगा ना तो वो भी अदा हो जाएगा। ये खास घड़ियां हैं, इसको आपने ज़ाया नहीं करना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन, आपकी जेब खाली हो चुकी है, आप पर कर्जे का बोझ है, आपका कारोबार खत्म हो गया है, जिंदगी में मुश्किलात आ चुकी हैं, जिंदगी तो गुजर रही है लेकिन वो पहले वाली बात नहीं रही। कुछ दौलत की आपके पास कमी है। आपने जिंदगी में कभी खुशहाली नहीं देखी। जब से पैदा हुए हैं या जब से आपने होश संभाला है आप मुश्किलात देख रहे हैं। आपकी जिंदगी में कभी आसानियां आई ही नहीं है। आपके ऊपर मुश्किलात हैं, कर्जा चढ़ गया है। कर्जे वाले जो है वो पैसे मांगते हैं लेकिन आपके पास पैसे नहीं हैं। पैसे अगर होते हैं तो फिर घर खर्च करोगे या कर्जे वालों को देगे। आप किराए के मकान में रहते हैं। आप चाहते हैं कि आपका अपना जाती घर हो, जाती गाड़ी हो, अच्छा कारोबार हो, या आप बेरोजगार हैं। तो ये खास दिन, जुमे वाला दिन आ चुका है। आपने एक खास तस्बीह, एक खास तरतीब के साथ आपने पढ़ लेनी है। उसकी तफसील के लिए आप वीडियो को लाजमी मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जुमा हफ्ते के तमाम दिनों का सरदार और सब दिनों से अफजल दिन होता है। हदीस के अल्फाज हैं कि सबसे बेहतर दिन जिस पर आफताब तलू होता है वो जुमा का दिन है। उसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में पूरी एक सूरह मुबारका जुमातुल मुबारक के हवाले से नाज़िल फरमाई थी। सूरह जुमा की आयत नंबर 9 का जो तर्जुमा है कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब पुकारा जाए नमाज के लिए जुमा के दिन तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है अगर तुम जानो। जुमा हफ्ते के तमाम दिनों का सरदार और सब दिनों से अफजल दिन है। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई। इसी दिन उनको जन्नत में दाखिल किया गया, फिर उसी दिन जन्नत से निकाला गया। क़यामत भी जुमा वाले दिन कायम होगी। तो मोहतरम नाज़रीन, जुमा तमाम मुसलमानों पर फर्ज है। जो शख्स 3 जुमे छोड़ देता है ना, अल्लाह पाक उसके दिल पर मोहर लगा देता है, उसको मुनाफिक लिख दिया जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। हजरत अबू हुरैरा और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु दोनों इस हदीस के रावी हैं। वो फरमाते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने मिंबर की लकड़ी यानी उसकी सीढ़ियों पर ये फरमाते हुए सुना है कि लोग नमाज जुमा को छोड़ने से बाज रहें, वरना अल्लाह ताला उनके दिलों पर मोहर लगा देगा और वो गाफिलों में शुमार होने लगेंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो जुमा का दिन बहुत ही बाबरकत दिन है। जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी है जिस वक्त अल्लाह पाक हर जायज दुआ कबूल फरमाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन एक ऐसी सात आती है कि जिसे अगर कोई बंदा मोमन पाए और उसमें अल्लाह ताला से भलाई का सवाल करे तो अल्लाह ताला उसको वो भलाई अता कर देता है। यानी इस सात में मांगी जाने वाली दुआ जरूर कबूल होती है। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों की रवायत है। और इसके साथ मजीद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सात बहुत थोड़ी सी है। तो उलमाए किराम ने जो इसका निचोड़ निकाला है वो असर का वक़्त निकाला है। जुमा के दिन असर के बाद आपने ये खास वजीफा कर लेना है। इंशाल्लाह एक तो मुहर्रम का महीना है और ऊपर से 9 मुहर्रम का खास बाबरकत दिन है और ये खास अल्लाह का महीना है। मुहर्रम का महीना जो है वो अल्लाह का महीना है। तो आपने जुमे वाले दिन असर की नमाज के बाद, वैसे तो किसी वक्त भी आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन असर के बाद आप इस अमल को करें तो ज्यादा उसका आपको फायदा होगा। आपने असर की नमाज के बाद सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 3 मरतबा पढ़ लेनी है। ये इस वजीफे का हिस्सा है। उसके बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या छोटे से छोटा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने एक तस्बीह अस्तगफार की करनी है, अस्तगफिरुल्लाह की कर लें, या मुकम्मल जो तस्बीह है अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। नाज़रीन, जो बंदा अस्तगफार कहता है अल्लाह पाक उससे बहुत खुश होते हैं। इंसान ये इकरार कर रहा होता है कि अल्लाह तू ही बड़ा है, मैं छोटा हूँ,
مجھ سے گناہ ہو گئے تو مجھے معاف کر دے۔ انسان سے جانے انجانے میں چلتے پھرتے منہ سے کوئی بری بات نکل جاتی ہے یا پہلے سے کوئی گناہ ہوتے ہیں، انسان کو پتہ نہیں چلتا، اور انسان کے جو گناہ ہے نا اس کی وجہ سے جو رزق کی بندش ہوتی ہے، جو انسان کے اوپر مشکلات ہوتی ہیں، جو کاروباری مشکلات ہیں یا گھروں میں نحوست ہے، وہ انسان کے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو آپ نے اچھے طریقے سے اللہ پاک سے ایک تسبیح آپ نے استغفار کی کر کے اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لینی ہے۔ تو محترم ناظرین، آپ نے اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لینی ہے، توبہ کر لینی ہے۔ جو بھی آپ کی مشکلات ہیں اس کو آپ نے ذہن میں رکھ لینا ہے، آپ نے یہ نیت کر لینی ہے اس خاص دن کے حوالے سے میں جو بھی اللہ سے مانگوں گا اللہ پاک مجھ کو عطا کریں گے۔ کیونکہ یہ خاص مہینہ ہے محرم کا، اور اس کی نسبت جو ہے میرے اللہ کی طرف ہے۔ محرم جو ہے وہ 4 حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور اس دن کوشش کرنی ہے کہ آپ نے روزہ بھی رکھنا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینے میں تشریف لائے نا تو دوسرے سال آپ نے یہودیوں کو دیکھا کہ وہ عاشورہ کے دن روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے ان سے سبب معلوم فرمایا تو انہوں نے بتایا کہ یہ ایک اچھا دن ہے، اسی دن اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے دشمن فرعون سے نجات دلائی تھی، اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے اس دن روزہ رکھا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ موسیٰ تم لوگوں سے زیادہ ہمیں عزیز ہیں، تو آپ نے اس دن کا روزہ رکھا اور صحابہ کو بھی اس روزے کا حکم دیا، اور یہ بھی ساتھ میں فرمایا کہ اگلے سال میری زندگی رہی تو میں 9 اور 10 کا روزہ لازمی ساتھ رکھوں گا تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو سکے۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 9 محرم کا روزہ رکھ لینا ہے، اور عصر کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ ایک تو عصر کی نماز کا بابرکت وقت ہوگا، جمعہ کا بابرکت دن ہوگا، 9 محرم کا بابرکت دن ہوگا۔ آپ نے تب تک استغفار پڑھنا ہے جب تک آپ کا جو دل ہے نا وہ مطمئن نہ ہو جائے کہ اب مجھے اللہ پاک نے معاف کر دیا ہوگا۔ استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل، صرف اتنی، یہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کم از کم 300 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، یہ ایک دن کا وظیفہ ہے، سال بعد یہ موقع ملے گا۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور آپ نے اللہ پاک کا ایک ذاتی نام اور 2 صفاتی نام ایک خاص ترتیب سے پڑھنے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور اس وظیفے کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے۔ آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں، ویڈیو کو آپ نے اسکپ کر کے دیکھا ہے تو ایک دفعہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں، آپ کو اجازت ہو جائے گی، روحانی طور پر بھی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ یہ بہت ہی بابرکت دعا ہے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 173 ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھا، اور اس دعائے مبارکہ کی برکت سے اللہ نے اس آگ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈا فرما دیا۔ اسی طرح میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر کفار نے آپ کے خلاف لشکر کے تیار کرنے کی خبر دی تو اس وقت آپ نے اسی دعا کو پڑھا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اب آپ کو یہاں غور کرنا چاہیے کہ جس دعا کی برکت سے اللہ کی ذات نے آگ کو ٹھنڈا فرما دیا، تو اس حوالے سے ہماری اور آپ کی مشکلات کی تو کوئی اوقات نہیں ہے، یعنی بڑی سے بڑی مشکل جو ہے اس دعا کی برکت سے دور ہو جاتی ہے۔ اب قرض بھی ایک مشکل ہے، کرائے کا گھر بھی ایک مشکل ہے، آپ کی حاجات پوری نہ ہونا یہ بھی ایک مشکل ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ اس دعائے مبارکہ کو خود ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھا، تو مطلب اس دعائے مبارکہ میں مشکلات کی آسانی کے حوالے سے ہزاروں سیکرٹ اور برکات موجود ہیں۔ تو آپ نے کم از کم 300 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ کا ذاتی نام یا اللہ 11 بار پڑھنا ہے، اور صفاتی نام یا رزاق یا وہاب 22 بار پڑھنا ہے۔ اس کی ایک خاص ترتیب ہے، اس ترتیب کو آپ ذرا اچھے طریقے سے سمجھ لیں کہ ایک بار آپ نے یا اللہ پڑھنا ہے اور 2 بار یا رزاق یا وہاب پڑھنا ہے، اکٹھا ہے، یا اللہ یا رزاق یا وہاب، یا رزاق یا وہاب، اس طریقے سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ 11 بار یا اللہ ہو جائے گا اور 22 بار یا رزاق یا وہاب ہو جائے گا۔ اس ترتیب کے ساتھ آپ نے پڑھ کے اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا دینے ہیں، اپنے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے۔ خاص امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا مہینہ ہے، تو آپ نے
اپنی دعا میں بھی امام حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کے اپنے اللہ سے مانگنا ہے. جو بھی آپ کی مشکل ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، جو بھی آپ کی ٹینشن ہے، آپ اللہ کے حضور پیش کر دیں. اور کوشش کرنی ہے کہ جب آپ نے اللہ سے مانگنا ہے نا، آپ کے ذہن میں کوئی وہم نہیں ہونا چاہیے، کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ آج کا بابرکت دن ہے، میں اپنے اللہ سے جو بھی مانگوں گا میرا اللہ چھپڑ پھاڑ کے مجھے عطا کرنا شروع کر دے گا. کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں.